रब असगर को छोड़कर रब अकबर से मिलना चाहते हो।
तुम्हारी माँ की आगोश में जिसने तुम्हारा रिस्क इनायत किया, तुम्हारी तरबियत का एहतमाम किया, उसी ने कहा कहो वकुल रब्बे अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अपने रब से कहो के पालने वाले रहम फरमा मेरे उन रब सगीरा पर जिन्होंने मुझे बचपन में पाला। खुद कहा मैं रब्बुल आलमीन हूं और फिर मुझे रब्बे सगीरा की तरफ भेज दिया। पालने वाले मैं कैसे पहचानूं कि तू पाल रहा है या ये पाल रहे है? का पालना मुझे पालने से जुड़ा। रिस्क माँ के पस्तान से ले रहा मगर राज़िक उसे समझूंगा। बेशक बेशक बारिश होती है देखा नहीं है मगर कहते हैं मलाइका बारिश में बरसाने वाले। रूह कब्ज करने कभी फरिश्ते को देखा नहीं मगर ईमान है कि इज़राइल रूह कब्ज करता है। अपने कांधों पे कभी देखा नहीं कि कोई किताब लिखने वाली आवाज आ रही हो, कोई सरसराहट सुनाई देती हो कि कोई कलम चल रहा है, मगर किसी ने कह दिया कि यहाँ तुम्हारी नेकियां लिखने वाला है, यहाँ बुराइयां लिखने वाला है, तो यकीन है। ये सब यकीन है। जब अली के फजाइल पढ़े जाए तो ये कैसे? ये आले मोहम्मद का कलम है। इन्हें जिस मुफक्किर में समझा वो ये कहता है नौ भी तू है कलम भी। मशीयत खुदाए कायनात का नाम है आले मोहम्मद। फर्स्ट और तो मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा नहीं करूंगा। जज़ाकुमुल एहसान इल्लल एहसान। एहसान का बदला कुछ नहीं मगर ये कि एहसान किया जाए। पालने वाले आले मोहम्मद ने यह एहसान किया कि तू पहचाना गया। तो क्या अब तेरा एहसान ऐसा हो सकता है कि तू तो बाकी रहे और ये मिट जाए? एहसान का बदला अगर एहसान से लेना है तो तेरे खजाने में तो एहसान की कोई हद नहीं है। तुझे तो आले मोहम्मद ने बिना दिखाए रखा दिया तो तुझे पहले पासे मिटा देगा। क्या अजीब के बदल ने यह कहकर नहीं दिया था कि जो दे रहा हूं? यही तकमील दीन का सामान है। Oh,
جاتی علامہ صاحب بلندتر صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. محبت کرتا ہوں میں اپنے تمام ان دوستوں کا جن کی دعائیں ہیں جن کے جذبات ہیں, مگر قسم خدا کی انسانوں کو راضی کرنا مشکل نہیں ہے, اللہ کو راضی کرنا مشکل ہے. اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کا بار نہیں, نیت کا اخلاص چاہیے. سبحان اللہ. اگر خلوص ہو تو ایک ضربت میں سپلین سے زیادہ عبادت رکھی, اور خلوص نہ ہو تو ابلیس جیسی عبادتیں وہ حب کر لیتا ہے. آل محمد کی بارگاہ میں کسی کو, میرے مولا علی علیہ السلام کا جملہ ہے, بے شک کبھی یہ تمہاری پرواز کا سفر ہے, مگر اگر تم تمنگر بننا چاہتے ہو تو ایک اس کی رضا پر, ایک اس کے لیے خلوص سے نکلو, تمہیں خدا بنی کر دے گا. پھر فکر نہیں ہوگی کون راضی ہوا کون ناراض ہو گیا, کون سا دروازہ کھلا رہ گیا کون سا دروازہ بند ہو گیا. بس سخی نے ایسا در دے دیا جسے علی کے, جو علی کے در پر آ گیا اسے دنیا بھی مل گئی اسے آخرت بھی. لہذا میں نے کبھی خود کو علامہ نہیں کہا, میں نے خود کو کبھی مولانا نہیں کہا. خواہش یہ ہے جب تک زندہ رہوں ذاکر اہل بیت خطیب اہل بیت سے پہچانا جاؤں. دنیا سے چلا جاؤں تو تعویذ قبر میں لکھا ہو یہ خطیب اہل بیت تھا. کچھ نہیں چاہیے اس دنیا سے سوائے اس کے کہ یہاں سے دفنانے والے جب دفنائے تو کہیں کہ محمد اہل بیت میں سفر کرنے والا تھا. پچھلے سال بھی اس یقین اور عقیدے کے ساتھ کوئٹہ گیا تھا. لوگ کہتے تھے بندر بھائی حالات بہت خراب ہیں, میں نے کہا میرے مولا نے تو یہی کہا ہے بہترین جہاد یہ ہے کہ ظالم کے سامنے کلمہ حق کہا جائے. ظلم سے ڈر گئے تو پھر میسم کہاں بتو گے. میسم خود اس شجر کو پانی دیتا ہے کہ مجھے اس پہ سولی دی جائے گی. ابراہیم آگ میں جاتے ہوئے اس کی رضا پہ راضی ہے, تو جب راضی ہے تو اللہ نے بچایا کہ نہیں بچایا, آپ کو حکم دیا کہ نہیں کہا کہ بردم و سلام ٹھنڈی ہو جا, مگر سلامتی کے ساتھ. خدا کی قسم اس کے بعد سلامتی مجھے آل محمد میں دکھائی دیتی ہے کہ جو سلامت رہنا چاہتا ہے وہ تمسک کے آل محمد آتا ہے. نوح کے عہد میں کشتی بنائی تھی, کشتی میں جو بیٹھا وہ باقی رہا, مگر اس عہد میں کشتی ہے حسین, سفینہ نجات ہے اہل بیت, جو اس کشتی میں بیٹھیں گے وہ پار ہو جائیں. کسی کو نمرود کی آگ پر اعتماد ہے اپنے آگ ہی, کسی کو بارود سے پیار ہے اسے بارود آزما دے. مجھے ایمان اور محبت کے ساتھ اترنا ہے, لہذا جہاں موت آ رہی ہوں اور حق کے ساتھ ملے. علی کہتے ہیں پھر فرق نہیں ہے چاہے تم موت پہ جاؤ یا موت ہو. تو عاشق کبھی بے خبر نہیں ہوتا. ہم نے کہا اللہ نے وعدہ کیا جزاکم الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ سوائے احسان کے کچھ نہیں ہے. تو قرآن میں کہیں تو آل محمد کے احسان کا ذکر کیا ہے, والذی جاء بالصدق والصدق به اولئک هم المتقون لهم ما یشاؤون عند ربهم ذلک جزاء المحسنین. ایک وہ ہے جو صدق کے ساتھ آئے تصدیق کرتے ہوئے. قرآن صدق ہے, رسالت صدق ہے, توحید صدق ہے, مگر کس نے ان کی گواہی کی؟ انہیں صادق کہتے ہیں, اور اللہ نے کہا یہی تو ہے جو متقی, اور یہ جو چاہیں گے اپنے رب سے پائیں گے.
عبادت نہیں کہتے، عبادت کہتے ہیں اس کی اطاعت اور اتباع کو جس کی اطاعت خالق نے واجب کی۔ ذمہ داری سے ایک بات کہہ رہا ہوں، جب تک شعور نہیں ہوگا، عاقل نہیں بنو گے، تمہیں دین مزہ نہیں دے گا، شریعت میں لطف نہیں آئے گا۔ دین اور شریعت کو یکجا کر کر ہم معنی بنا دیا، دین اور ہے شریعت اور ہے۔ شریعت اعمال کا مجموعہ ہے، دین افکار و ایمان کا مجموعہ۔ جہاں شک ہوگا وہاں پھر خسارے ہی میں پڑا ہوا۔ اللہ نے وعدہ کیا میں احسان کا بدلہ احسان سے دوں گا، تو پھر کیا احسان سے نہیں دیا؟ سر کٹ گیا مگر لو کے نیزہ میں بولتا رہا، بتایا تم مٹانے چلے تھے، میں بچا کے دکھا رہا ہوں۔ کیا اللہ نے فسکرونی کا وعدہ اپنے ذکر سے نہیں پورا کیا؟ اگر ہم نے سبحان ربی العالی بحمدی کہا تو کیا ہم نے آل محمد پہ درود پڑھے بغیر سر اٹھا لی؟ نہیں، جہاں میرا ذکر ہے وہیں آل محمد کا ذکر، اور اس وقت تک رہے گا جب تک تمہیں ذکر کرنے کا عزم ملے گا۔ کل من علیہ فان ویبت وجہ ربک ذل جلال والاکرام، سب فنا کر دوں گا مگر اپنا چہرہ باقی رکھوں گا۔ یہ ہے نا جزر ایسا، سب مٹا دوں مگر اپنا چہرہ باقی رکھوں گا۔ تیرا چہرہ کیا ہے؟ ماننے والے تیرے چہرے کو کیسے پہچانے کا؟ جس سے پہچانا جاؤ وہی میرا چہرہ ہوتا ہے۔ آل محمد علی کرم اللہ وجہ ہے، علی اللہ کا چہرہ ہے، مگر اس معنی میں نہیں جس معنی میں میں سمجھتا ہوں۔ جیسے کعبہ اللہ کا گھر ہے، اللہ وہاں رہنا نہیں ہے، ایسے ہی علی خدا کا چہرہ ہے، مگر ایسا چہرہ کہ دیکھتا ہونے کی عبادت ہو جاتی ہے۔ عبادت کا شوق ہے، ہر انسان پر عبادت واجب ہے، مگر شریعت واجب ہوتی ہے جب عاقل ہو جاؤ، بالغ ہو جاؤ۔ یہ شریعت ہے، وہ دین ہے، وہاں فرار ممکن نہیں ہو۔ مر جائے تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے دین نہیں سمجھا، نہیں، واجب ہے۔ پہلے دن سے ولایت آل محمد کی محبت جہاں پیدا ہوتی ہے وہ یہی تو گھرانا ہے۔ میرے ماں باپ نے رب صغیرہ کی منزل پر یہ شعور دیا، کتاب کھولنے سے پہلے، قلم اٹھانے سے پہلے، جو آل محمد کے در پہ لے آئے اسے رب صغیرہ کہتے ہیں۔ تو جب بنا کتاب کے رب صغیرہ میں اتنی طاقت ہے، تو آپ کے خیال میں اللہ نے آپ کو یہ کتاب ایسے دی ہے جیسے آپ دیتے ہیں؟ منکر شبی خود شبی بغل میں دبائے اور کہتا ہے کہ یہ قرآن ہے، قرآن یہ نہیں، حقیقت ہے قرآن وہ ہے جسے خالق نے قرآن کہا۔ سورہ البروج اٹھاؤ، سورہ واقعہ اٹھاؤ، کیا ہے؟ بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ۔ قرآن تو وہ ہے جو لوح محفوظ میں بیٹھا رکھا ہے، قرآن تو وہ ہے جو کریم ہے، فی کتاب مقرون ہے، جس کے لیے حکم ہے کہ کوئی نہیں چھو سکتا۔ مگر یہ کہ جو طاہر ہے، تم نے کہا ہم پاک ہو کر طاہر ہو کر قرآن اٹھا لیں گے، یہ قرآن وہ نہیں ہے جسے تم قرآن سمجھتے ہو۔ قرآن وہ ہے جو قلب محمد پہ نازل ہوا اور پھر ایک ایک آیت کر کے منتقل منتقل ہوا۔ حقیقت قرآن قلبی آل محمد تھے، آج بھی آل محمد۔ کس نے قرآن کی حقیقت اور اس کی معرفت کا انکار کیا؟ جو حسین کا گلا کاٹ بھی رہے تھے اور تخت پہ بیٹھ کر قرآن ہی سے کہتے ہیں مما کہ عز من تشا و ذل من تشا، تو خدا عزت دیتا ہے، خدا عزت دیتا ہے۔ ظاہری تخت پر بیٹھنا عزت سمجھتے ہیں، مگر مولا گھر میں خاک پر بیٹھ کر بھی یہ بتا دیں خلافت عرضی کے لیے تخت نہیں، اس کی عطا چاہیے۔ جسے دے دے پھر وہاں تخت کا محتاج نہیں ہے،
ایک شخص نے اس بادشاہ سے کہا اگر مجھے اذن دے جان کی امان ہو تو میں اس میں عیب بتاؤں. کہا بتا. کہا اس میں عیب یہ ہے کہ بادشاہ سلامت یہ آپ نے بنا تو لیا مگر کچھ عرصے کے بعد آپ نہیں ہوں گی, یہ ہوگا. میں روایت پڑھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ ایسا معمار جو یہ سوچ کر بنائے کہ ملک تو نہیں رہے گا یا ملک ہوگا اور یہ نہیں رہے گا تو اسے آپ کہتے ہیں اس نے عیب کے ساتھ بنایا. تو جو بے عیب رب ہے کیا اس نے کائنات ان کی محبت میں بنائی اور پھر یہ ہو اور یہ نہ ہو؟ یہ وجود ہے کائنات کی بغاوت ہے نہ کہیں بقیت اللہ ہے. مولا کہتے ہیں بس جب اس نے کہا نہیں یہ شہر تو رہے گا مگر آپ نہیں رہیں گے, بادشاہ کو احساس ہوا کہ یہ میں نے کیا کیا کہ جو چیز میں نے بنائی ہے وہ تو باقی رہ جائے گی, میں مر جاؤں گا. پھر کہا دوسرا عیب بھی بتاتا ہوں. دوسرا عیب یہ ہے کہ ایک وقت آئے گا یہ شہر یہ کھنڈر بن جائے گا, یہ ہمیشہ باقی نہیں رہے گا. پتہ چلا دوسرا عیب یہ ہے کہ کائنات بنائے اور پھر مٹا دے. مٹانے کا کوئی مقصد ہے, بنانے کا کوئی مقصد ہے. تو یہ عیب ثابت ہوتا ہے کہ اگر وہ بہترین مکر کرنے والا ہوں. یہاں
قسم کیا لی تھی، کیا درود پڑھا تھا، میں نے توحید کو تسلیم کیا کس کے کہنے پر، رسول کو تسلیم کیا کس کے کہنے پر، پڑوسیوں کے کہنے پر، توحید تو آپ نے کہا رسول کے کہنے پر قبول کی، تو رسول کی رسالت کس کے کہنے پر قبول کی؟ یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن یظلم من کتاب، میرے حبیب اگر ساری دنیا میں انکار کر دے نا تیری رسالت کا تو فرق نہیں پڑتا، تیری رسالت کی گواہی کے لیے میں کافی ہوں، دوسرا وہ کافی ہے جسے تمام کتاب کا علم دیا۔ سبحان اللہ، کون ہے رسول کا گواہ؟ علی۔ تو اب علی کو چھوڑ کر پڑھو گے نبی کا گواہ؟ پوچھے گا نہیں خالق کہ کس نے کہا تھا کہ یہ میرا نبی؟ یہ ہے چینج والتحسن بحول اللہ جل ولا تفرق، اللہ کی رسی مضبوطی سے تھامنا، جہاں ذرا سا فاصلہ آیا گیا بے عیب رکھا ہے مالک نے، اپنے بیت کو پار کرنے کا حکم دیا انبیاء کو، مگر اہل بیت کو پار کرنے کا حق اپنے پاس رکھا، تم میرے گھر کو پار رکھو، اس گھر میں جو ہوگا وہ میں خود کرواؤں گا۔ اس گھر میں مریم عیسیٰ کو نہیں جن سکتی، مگر فاطمہ بنت اسد کو میں بلاؤں گا، دروازہ بند رہے گا، دیوار سے بلاؤں گا، اور یہ بتاؤں گا میری منشا کہتے ہیں کسے۔ دکھ تو یہی ہوتا ہے، بہت آسانی سے ہم کہہ دیتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں یہ افضل ہے یہ مفضول ہے، کہتے ہیں امام کو امام ہے اور پھر امام کو نہیں پہچانتے، زمانہ اور ہے امام اور ہے، زمانہ پیچھے رہ جائے گا مگر امام باقی رہے گا، جو ماضی سے پہلے ہو اور مستقبل کے بعد رہے اسے امام کہتے ہیں، مگر ہمارے کہنے میں اور شک یقین رکھنے میں بڑا فرق ہے۔ خدا کی قسم قرآن محفوظ ہے صرف وارث ہے قرآن کے سینے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس ذکر کو نازل کیا ہم ہی اس کی عبادت کریں گے، لَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن کو آسان کر دیا ہے ذکر بنا کر، اے کوئی جو نصیحت حاصل کرے، فَسَّلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سوال کرو اہل ذکر سے اگر نہیں جانتے، کتاب نہیں اہل ذکر چاہیے، جو کتاب کو سینے سے لگائے اور اہل ذکر نہ رکھتا ہو اسے لفظ ملتے ہیں معنی نہیں۔ 124,000 انبیاء بھیجے، ادھر نبی آیا خوف سے حرص سے اطاعت کر لی، ادھر نبی گیا امت پلٹ گئی، یہی ہو رہا تھا نہیں ہو رہا تھا، کتابیں آئیں صحیفے آئے، کتاب توریت زبور انجیل، ادھر وارث گیا نبی گیا کتاب میں ترمیم ہو گئی، خالق نے پہلے تمہیں تجربے کروائے اور تجربے کروا کے کہا اب کتاب لاوارث نہیں چھوڑوں گا، اب کتاب لوح کی صورت میں نازل نہیں کروں گا، اب اس قلب کے ساتھ نازل کروں گا جس کا پہلا بھی محمد ہے، اوسط بھی محمد ہے، آخری بھی محمد ہے، یہ سب کے سب محمد ہے، مگر پھر بھی ایک آقا ہے دوسرا مولا ہے، سب کو میں امیر المومنین نہیں کہتا، حسین کو بھی کہوں گی تو مولا ناراض ہو جائیں گے، یہ حق صرف میرے بابا علی کا، جو امامت کے دائرے میں بھی فرق رکھے وہ کبھی یہ نہیں کہتا کہ رسول سے علی افضل ہے، نہیں علی علی ہے رسول رسول ہے، مگر تم نے رسالت کو نبی کو اپنی عقل سے پہچانا اور ہم نے علی کو رسول سے پہچانا، فرق ہے۔ آل محمد نے کہیں توحید کو بھی خود سے نہیں ملایا،
बारीक मंजिल है, माशरत और है, कोई नहीं और है।
मदाइन आके भी जनाजा पढ़ाएगा, तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ेगा। और अगर दोस्ती का मेयार नहीं है तो पड़ोस में मर जाना, मौला जनाजे में नहीं आएंगे। ये आले मोहम्मद का वादा है, इन्ना नहनु नहीनिल मौत व नक्तबु मा कद्दमु व आसारहु व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फी मा मिन। जिंदगी और मौत फिर आमाल ही नहीं, उसके पीछे रह जाने वाले अकदाम, ये सब लिखे जाते हैं और इन सब को जमा कर दिया जाता है इमाम मुबीन में। तो इमाम मुबीन ने एक एक अमल से वाकिफ है। मैं घर से निकला तो नीयत क्या थी, यहां आया तो नीयत क्या थी, किसी का चेहरा देखा तो किसी को राजी करने के लिए क्या पढ़ा, किसी को नाराज करने के लिए क्या पढ़ा, ये सारी नीयत आले मोहम्मद के इल्म में। खौफ दुनिया का नहीं है आले मोहम्मद का। बहुत मुश्किलात होती है जब इंसान परवाज करता है, मगर एक दर्द है जो तुम्हें परवाज मांग रहा है। वतवासाउ बिल हक, वतवासाउ बिल हक। खसारे से निकलना है तो हक बोलना, और हक बोलने में जब मुश्किलात हो तो सब्र करना, पीछे न हटना, वरना पूछेगा वो मौला क्या तुमने सूरह अल-असर नहीं पढ़ी थी, मेरा हक पामाल हो रहा था तू खामोश रहा। जबान में लुकनत हो सकती है मगर नीयत में इखलास रखना। कब्र में कोई नहीं होगा मगर मौला कहते हैं जब तू मट्टी में पहुंचेगा ना कब्र में, और अली की मोहब्बत रख के तो रात में चलता रहा है तो फिर कब्र कहेगी आ तुम मारफत अली के साथ मेरे सीने पे चलती थी, अब तू मोहब्बत अली लेकर मेरे दामन में जगा ले, मैं बाप की तरह खुशहाला हो। और अगर अली का बख्श रखकर जिंदगी गुजारी है तो फिर वही कब्र पुकारती है, आ तू बहुत अरसे मेरे सीने पर अकड़ अकड़ के चला, अब मैं तुझे कब्र में ऐसे दबाऊंगी कि पसलियां एक दूसरे में दाखिल हो जाए। पनाह मांगते हैं हम अपने मौला की मोहब्बत की ढाल हाथ में लेकर कि खालिक हमारे गुनाहों पर हमारा मुहासबा न करे। आले मोहम्मद की मोहब्बत के सदके में हमारे गुनाहों को बख्श देना, हमारे वालिदैन को अजदाद को जो आज दुनिया में नहीं है मोहब्बत अहले बैत के सदके में बुलंदी दर्जात लाए। अज़ीज़ाने मोहतरम अब जब माह मुहर्रम आएगा ना बहुत से चेहरे जो सारे साल नहीं देखे होंगे ना वो तुम्हें इस फर्श अदा पे देखोगे। ये वत्ता से मुझे अब्लिल्लाह जमीय वला तफर्रुक। सारे साल बिजनेस की वजह से नौकरियों की वजह से पिछड़े रहते हैं मगर हिम्मत चरणों वाला दोबारा लाती है और फिर मिलाती है पिछड़े हुए से। ये बनी इसराइल में एक शख्स का बड़ा इबादत गुजार था
مصلی عبادت کی زینت رہتا ہے اور اللہ نے اسے مستجاب دعا بنا دیا کہ جو دعا کرتا تھا مستجاب ہو جاتی تھی۔ لوگ شفا لینے کے لیے اولاد کے لیے اس کے پاس آتے دعا کراتے اور خدا دعا قبول کرتا تھا، مگر ایک رات اس کی ماں اسے آواز دیتی ہے، ایک بار، دو بار، تین بار، یہاں تک کہ اس کے مصلی کے قریب آتی ہے اور آواز دیتی ہے، وہ مصروف عبادت رہتا ہے۔ تو ماں بد دعا کر کے جاتی ہے کہ خدا تیرے اعمال کا تجھ پر ایسا محاسبہ کرے کہ تجھے پتا چلے کہ ماں نے کیا ہے۔ اور کچھ ہی عرصے میں، معصوم فرماتے ہیں، کچھ ہی عرصے میں ماں کی بد دعا کا اثر ہوتا ہے۔ کسی شہر سے، کسی دور مقام سے زانیہ خاتون ایک بچے کو اس کے حجرے کے باہر چلتی ہے اور جلنے کے بعد اس کا الزام اس کے سر ڈال دیتی ہے کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیا، یہ اس کی اولاد ہے، اور اس عذاب سے نکلنے کی تدبیر نہیں ہوتی۔ حاکم وقت جھرا ہوتی ہے، گواہیاں نہیں ملتی، عورت کا حق تسلیم ہو جاتا ہے، اسے فرار کا راستہ نہیں ملتا۔ اس کو جب سزا ہونے لگتی ہے تو ماں روتی پیٹتی، اپنا منہ پیٹتی بھی آتی ہے، بیٹا کہتا ہے اب کیا میرے لیے رو رہی ہے، جب دعا کر دی تو اسی کی تو مار پڑ رہی، مگر ماں تھی نا، بیٹے کے لیے تڑپی، روئی، اپنے الفاظ واپس لینا چاہے۔ تو جہاں خالق نے اس مستجاب دعا کا حق چھینا تھا، پھر طاقت ادا ہوئی اور اس نے خود کہا کہ باپ خدا میں نے یہ زنا نہیں کیا، یہ میری اولاد نہیں ہے، کہا کوئی گواہی، کہا اس بچے سے پوچھو، پتا چلا جب ماں کا حق مارا تھا تو یہ طاقت نہ تھی کہ کہہ سکتا کہ اس بچے سے پوچھو، مگر جب ماں نے معاف کیا تو کہتا ہے اس بچے سے پوچھو، اور اس بچے نے کلام کر کے اپنے باپ کا نام بتایا کہ میں اس کا نہیں، میں فلاں چراوے کا بیٹا ہوں۔ مستجاب دعا بنا دوبارہ صرف اس لیے کہ ماں نے بخش دیا۔ تو جو رب سمیرا کا حق مارے تو اپنا حق ہو جاتا ہے، تو ہارے کو حق کا حق مار رہا ہے، کیا وہ اپنا حق لے سکے گا؟ محشر میں اگر حق چاہتے ہو، آل محمد کے حق میں کھوٹ مت کرنا۔ ولا تلبس الحق بالباطل وتكتم الحق وانتم تعلمون۔ خدا کی قسم اس ممبر سے کہہ رہا ہوں، اگر دنیا جانی ہوتی تو آج میرے نام کے ساتھ بھی بہت کچھ لکھا ہوتا، اور میں بھی شیشے کے فریم میں بیٹھ کر بڑے بڑے پروگرامز ٹیلی کاسٹ کر رہا تھا، مگر مولا عباس کے الگ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں نے کس لیے چھوڑا تھا ٹیلی ویژن کا دروازہ کہ مجھے اس محل میں نہیں جانا جہاں حق اور باطل کو ملا کر بیان کیا جائے۔ میری گفتگو مٹتی ہے مٹ جائے، دبتی ہے دب جائے، مگر میرا ضمیر مولا کے سامنے مطمئن رہے کہ میں اپنے مولا کو محبت کا سفر کرنے چلا ہوں، دنیا حاصل کرنے کے لیے چلا۔ آج آل محمد ہر اس شخص کے لیے یہ خواہش رکھتے ہیں کہ جب میرے در پر آؤ تو خلوص دل کے ساتھ۔ ہر سال ماہ محرم چاند نظر آتا ہے، فرش ادا میں جاتی ہے، غازی کے تھریرے کے لہرانے کی صدا سنائی دیتی، گھر گھر مومنین مومنات ایک دوسرے کو پرسہ دیتے ہیں، کیا ہو گیا مسلمانوں، ذرا پوچھو، تم نے ابھی حج کیا تھا، ابھی طواف حرم کیا تھا، کربلا پہ پانی بند کرنے سے پہلے ایک بار تو سوچا ہوتا کہ حاجیوں کیا تم اس محل کی صحیح کر کے نہیں آئے کہ جہاں اسماعیل کے رب نے اسے ایڑیاں رگڑنے سے پانی دیا، یہ بتایا تھا کہ میں اس طرح ضرور پڑھتا ہوں، میں اسماعیل کو نہیں پوری نسل اسماعیل کو بچا رہا تھا، آگے جنت دے گا، اور تم بہتی ہوئی فرات ان پر بند کر کے کہتے ہو حاجی ہو، حج وہ کرے
مزاج ہے کہ وہ بے عیب ہو کہ جسے اللہ کی راہ میں دینا ہے اور اس امام میں عیب تلاش نہیں کرتے جو تمہیں خدا سے ملانے والا ہے. آل محمد کے سوا کوئی اس مت کی محل پر نہیں ہے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. ہم نے نازل کیا ہے قرآن میں شفا کو رحمت کو مگر مومن کے لیے اس میں خسارہ ہے ظالم کے لیے. اور ظالم کون ہے؟ جو اس کے مقابلے میں آ جائے جسے اللہ نے ظلم سے پاک رکھا. لا ينال رحمت الظالمين. ابراہیم کی نسل میں ایک ایسی نشانی رکھی ہے کہ وہ امام ہے اور ان سے ظلم نہیں ہوتا, وہ ظالم نہیں ہے. جس نے آل محمد کا حق غلط کیا, جس نے اولاد علی کو نہر فرات کے کنارے پیاسا رکھا اور پھر نعرہ تکبیر بلند کر کر سر مظلوم کاٹا, مسلمانوں کاش تم درد قرآن سمجھ سکو. قرآن شفا دینے کے لیے آیا تھا مگر تمہارے ظلم نے تمہیں شفا سے دور کر دی. وارث قرآن تین کتابوں کا وارث نہیں تھا, کتابیں مخلوط ہو گئی, مگر اس کتاب کا وارث ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا. سورہ فاتح میں اللہ نے وعدہ کیا ہم نے پھر اس کتاب کا وارث بنایا اسے جسے بندوں میں سے استفا کیا. استفائیت پوچھو قرآن سے استفا کون ہے تاکہ صحیح وارث تک پہنچ جاؤ, اور جب وارث تک پہنچ جاؤ گے تو پھر گھبرانا نہیں. علی مال حق والحق ما علی, علی مال قرآن والقرآن ما علی. یوم ندعو کل اناس بامام, یوم ندا ہر انسان اپنے امام کے ساتھ بلایا جائے گا. للہ محرم کو امر بالمعروف کا محل رکھنا. میرے امام رضا نے دولت مختص کی ہے, میرے مولا امام رضا نے وصیت کی ہے کہ جتنے حاجی جب حج کرنے آئے تو جب مناسک کے حج کر چکے تو یہاں میرے جد کی مجلس کرنا, یہاں میرے مولا کا چھوڑا ہوا کر. خاص طور پہ اس تاکید کے ساتھ ہے کہ فرش علائم حسینی بچھائی. پوچھا مولا کیوں؟ کہا لوگوں نے قدیر بلا دیا, اب کربلا نہ بھولے. جو قدیر میں پہنچایا تھا اسے کربلا میں حسین نے بچایا. واقعات کربلا مجبوری نہیں ہے, حسین مجبور نہیں تھا مگر اپنے ہاتھ سے تلوار نیام میں رکھ کے مجھے تمہیں آمادہ کیا. میں اسی باپ کا بیٹا ہوں جو قاتل کو ٹھوکر مار کے اٹھاتا ہے جس ارادے سے تو آیا, اس سے زیادہ ہم اس کی رضا میں راضی. تو طاقت کے ساتھ مٹانا چاہتا, ہم اس کی اطاعت کے ساتھ کٹنا چاہتے. حسین عباس کو اجازت نہیں دینا مولا, تلوار نہیں تھی, جنگ کی اجازت نہیں تھی, مگر میں کہوں گا عباس ترا نہر فرات سے اٹھ کے دیکھو. میرا امام مظلوم ابھی کچھ دیر پہلے رکاب میں کھڑا ہو کے جنگ کرتا تھا اور کہتا تھا دیکھو کیا جس کا علی اکبر جیسا جوان بیٹا تھا, دیکھو اس کی جنگ جس کے قاسم کے لاشیں کے ٹکڑے کر, دیکھو اس کی جنگ جس کے بھائی کے بازو تم نے قطع کر دی. کوئی سامنے نہیں ٹھہرتا مگر جب اللہ نے نفس مطمئنہ کو پکارا ارجعی کی منزل پر حسین آیا اور مولا نے اپنی تلوار کو نیام میں رکھ کے کہا عباس اب تو شکوا نہیں ہے نا, عباس تمہارے جب تینوں تبر لگے تھے ہاتھ لگے ہوئے تھے مگر آؤ ذرا کربلا کے دم میں زہرا کے لال کو دیکھو, آپ کی سلامت ہے, تلوار کی چھینی نہیں ہے, مگر میں اپنے رب کی رضا میں راضی ہو کر چاہ رہی ہوں کیا مجھ پر آنا چاہتا ہے تو ہر دم
حضرت کربلا درس لینے گئی ہے, کربلا کے باعث آپ کی پردہ غیب سے انتظار کرتے ہیں کہ ہم محبت کے ساتھ اس کردار کے ساتھ عرصے ادا پہ آئے جو کردار محمدی ہے. کربلا حکمت الہی ہے, ہر نبی نے بد دعا کی ہے مگر قسم ہے آل محمد کے مسائل بہت آسان ہے, یہ میں مسائل پڑھ دوں بہت آسان ہے, یہ پڑھنا کے چار سال کی بچی کے تماشے لگتے رہے بہت آسان ہے, یہ کہنا کہ خیموں کو آدمی بیوی نہ ایک کہنے سے دوسرے کہنے میں اور دوسرے کہنے سے پھر آخری کہنے تک گئی, بہت آسان ہے یہ پڑھنا آسان ہے کہ جناب فاطمہ کبرا کہتی ہے میں خیمے میں پریشان کھڑی تھی, کربلا کے آنکھیں نہ چل رہی تھی, میرے بابا کے قتل کی صدا ہو رہی تھی, میں نے دیکھا ایک سوار اپنے ہاتھ میں نیزا لیے ہوئے میرے خیمے میں داخل ہوا, اب اس کے بعد مجھے ہوش نہیں تھا اس لیے کہ اس نے علی کے ذریعے میری چادر کو مجھ سے جدا کیا اور علی کے سب سے میرے ہوش ہو گئی. جب ہوش آیا تو کیفیت یہ ہے کہ ثانیہ زہرا کی آغوش میں سر رکھا ہے اور جیسے پھوپھی کی آغوش میں آنکھ کھولی میں نے اپنے سر پر ہاتھ مارا کہا اما حجاب بھوپی نے اپنا میری چہرہ بھوپی نے اپنے چہرے پر ہاتھ مار کر کہا فاطمہ کبرا ہماری چادر بھی چھل گئی. حضرت ابو آسان ہے کہنا بہت آسان ہے, میرے مولا حسین آخری منزلوں پر جب قتل کرنے والے قتل کرتے تھے اور چاہتے تھے کہ امام مظلوم کی کیفیت کو پہچانے کہ امام نام اللہ دنیا سے چلے گئے مر گئے یا بھی زندہ ہے تو کیا چاہتے تھے, حکم دیتے تھے خیموں کی طرف بڑھو اور جب خیموں کی طرف بڑھتے تھے تو میرا امام گرتا ہوا ڈل بنا تھا وہ کھڑا ہو جاتا تھا اور لوگوں کو یقین ہو جاتا تھا بھائی ابھی حسین زندہ ہے ابھی خیموں کی طرف نہ جاؤ, میں کہوں گا مولا Thank you.
चाहिए। मेरे मौला तुझे वास्ता इल्म अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम जो तालिबे पढ़ रहे तहसील इल्म में मशगूल परवरदिगार आप इल्म का वास्ता उनके इल्म में दिन दुगनी रात चौगुनी कर दे, उनके इम्तिहान में कामयाबी कामरानी नसीब, जो बरसरे रोजगार है उनके रोजगार में तरक्की और बरकत दे। मालिक लुक्मा हराम से महफूज रख, मेरे मौला तुझे वास्ता है अपनी उस हुज्जत का जिसे तूने पर्दाए गैब में बिठाया, जिसको तूने इतना इख्तियार अनायत किया कि हम जैसा इंसान अपने मौला से नियत भी नहीं छुपा सकता। मेरे मौला इतनी ताकत दे कि अपने मौला की इताअत की उस मंजिल पर आ जाए कि मौला राजी हो। मेरे मौला वक्त के मोहम्मद वाले मोहम्मद हम तमाम हाजरीन की हाजात शरीयत को बदला, किसी दर का मोहताज न कर सिवाय दर मोहम्मद, हमें जल्द इज़्न हज व ज़ियारत इनायत फरमा और मारफत अहले बैत के साथ इबादत करने की तौफीक दी। मेरे मालिक वाजिबात इलाहिया अदा करने की सआदत और मोहब्बत अहले बैत के साथ जीने की तौफीक इनायत फरमा। मेरे मौला तुझे वास्ता है इस इंतकाल अमानत का जो जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद की सूरत में सीना दर सीना हम तक आया, परवरदिगार हमारे मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमा, उनकी कब्रों को नूर मोहम्मद वाले मोहम्मद से नूर फरमा, उन्हें करवट करवट ज़ियारत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम रिज़्क़ रही फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहब्बत अहले बैत का, हम तमाम मोमिनीन को एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ मार्फत के साथ एक जान कर दे, फर्श अदाए हुसैनी पर मुखलिस होकर तमाम तर इंफरादी और अंजुमनी चीजों से बेनियाज कर मौला का मुहिब बनाकर ये जान कर। मेरे मौला मेरे भाई कुरम ने ख्वाहिश की है अपनी कोई हाजत रखते हैं, मैं दुआ करता हूँ मेरे मौला इस मिंबर इमाम मज़लूम का वास्ता हर उस इंसान की जो दिल में हाजत रखता है, परवरदिगार अगर हाजत है शरिया में से उसके हक में बेहतर है तो अदा करके शुक्र की तौफीक, और अगर वो हमारे हक में बेहतर नहीं है तो ऐ मौला हमसे दूर रखकर कुव्वत सब्र ले। मेरे मौला बहक के आयमाए ताहिरीन हम सब को अपने मौला की मोहब्बत के साथ जीने की तौफीक दे, खुसूसन जिस मोहब्बत के साथ मरहूम सरदार हुसैन ज़ैदी साहब के लिए इस फर्श अदा को बिछाया गया, यहाँ कुरान पढ़ा गया, यहाँ तवज्जो का एहतमाम किया गया, परवरदिगार बहक के मोहम्मद वाले मोहम्मद मरहूम सरदार हुसैन ज़ैदी इब्न सैयद तैयब हुसैन ज़ैदी और उनके दीगर मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमा, उनके तमाम गुनाह सगीरा और कबीरा को माफ फरमा दे, और हम सब हाजरीन के लिए भी मौत को सहल और आसान बना दे, हमारे इमाम ज़माना को जल्द इसमें ज़हूर नायत फरमा, हमें उनके नासरीन और मोहब्बत करने वालों को शुमार फरमा। एक बार